اپنے کام سے واپس آ کر دیر تک اپنے کمرے میں رہتا۔ مجھے اکیلے وقت گزارنا اچھا لگتا تھا۔ رات کو میں میوزک سنتا اور ٹھیک 9 بجے اپنے پاس ہی رہنے والے ایک دوست کے ہاں چلا جاتا۔ وہاں بیٹھ کے ہم دیر رات تک مووی دیکھتے یا پھر گپے لگاتے۔ یہی میری روز کی روٹین تھی۔ یہ پچھلے مہینے کا واقعہ ہے۔ تقریباً رات کو 7 بجے بارش سٹارٹ ہو گئی۔ میں اپنے کمرے میں بیٹھا ونڈو پر بارش انجوائے کر رہا تھا اور ساتھ گانے سن رہا تھا۔ اس دن میرا اپنے دوست کے ہاں جانے کا کوئی پلان نہ تھا۔ ٹھیک 9 بجے مجھے میرے دوست کا میسیج آیا کہ تم آ جاؤ۔ میں نے اسے کہا کہ آج بارش ہو رہی ہے، آج رہنے دیتے ہیں، لیکن اس نے کہا کہ ہم مل کر مووی دیکھیں گے اور موسم انجوائے کریں گے۔ میں نے باہر جھانک کر دیکھا تو بارش بھی کافی حد تک رک چکی تھی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ موسم انجوائے کیا جائے۔ میں باہر نکلا۔ باہر آج پہلے سے کہیں زیادہ سناٹا تھا۔ بارش کی وجہ سے ہر کوئی اپنے گھر میں ہی تھا۔ ابھی میں نے تقریباً 2-3 منٹ کا ہی فاصلہ طے کیا تھا کہ مجھے اپنے پیچھے اچانک کسی کے چلنے کی آواز محسوس ہوئی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا لیکن وہاں پر کوئی بھی موجود نہ تھا۔ مجھے لگا کہ یہ میرا وہم ہوگا۔ میں پھر چلنے لگا۔ ابھی میں نے چند قدم ہی آگے بڑھائے تھے کہ دوبارہ سے مجھے کسی کے چلنے کی آہٹ محسوس ہوئی۔ اب کے بار میرے پہ خوف طاری ہو گیا، کیونکہ اس بار وہ میرا وہم نہیں تھا۔ پھر ایک دفعہ میں نے رک کر پیچھے دیکھا۔ پیچھے کوئی بھی نہ تھا۔ میں تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا اپنے دوست کے گھر کی طرف چلنے لگا۔ جو ہی میں نے قدم تیز کیے، میرے پیچھے آنے والا بھی تیز تیز قدم اٹھا کر میرے پیچھے آنے لگا۔ میری سانس پھولنے لگی، دل کی دھڑکن بہت زیادہ بڑھ چکی تھی، کیونکہ مجھے نظر نہیں آ رہا تھا کہ وہ کون سی طاقت ہے جو میرے پیچھے آ رہی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں واپس گھر جاؤں یا دوست کے گھر جاؤں۔ لہٰذا مجھے جو اس وقت مناسب لگا میں نے کیا، اور جتنی تیزی سے ہو سکا میں بھاگا۔ مسلسل 10 منٹ بھاگنے کے بعد مجھے دور سے اپنے دوست کی بلڈنگ نظر آئی، اور میرا دوست بالکونی میں کھڑا مجھے دیکھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میرے حواس کچھ بحال ہوئے کہ شکر ہے میں اس کے گھر کے تقریباً قریب ہی پہنچ چکا ہوں اور وہ سامنے کھڑا مجھے دیکھ رہا ہے۔ وہ فون پر شاید کسی سے بات کر رہا تھا۔ اس نے مجھے دیکھا اور ایک اسمائل بھی دی۔ میں نے شکر ادا کیا کہ میں صحیح سلامت اس کے گھر تک پہنچ گیا ہوں۔ وہاں کھڑا ہو کر میں نے چند لمحے سانس لیا۔ لمبے لمبے سانس لے کر میں نے اپنی حالت کو ذرا درست کیا۔ چاروں طرف میں دیکھا، وہ قوت میرے پیچھے نہیں تھی۔ اب میرے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا اور نہ ہی مجھے اپنے آس پاس کوئی محسوس ہو رہا تھا۔ جو ہی میں نے اپنے دوست کی جانب دیکھا، اس نے میری طرف دیکھ کر ہاتھ ہلایا، اور اس کے جواب میں نے بھی ہاتھ ہلایا۔ میں نے سوچا کہ 1 منٹ کھڑا ہو کر یہاں سانس لے لوں۔ ابھی میں اسی کی طرف دیکھ رہا تھا کہ اس نے جیب سے موبائل نکالا اور موبائل پر کچھ ٹائپ کرنے لگا۔ چند ہی لمحوں بعد میرے موبائل پر میسیج کی رنگ بجی۔ میں نے اپنی جیب سے موبائل نکال کر جو ہی اس کا میسیج ریسیو کیا تو وہ میرے دوست کا ہی تھا۔ اس کا میسیج پڑھ کر میں بے اختیار اس کی بلڈنگ کی طرف بھاگا۔ میرے پاؤں میرا ساتھ نہ دے رہے تھے اور میرے جسم پر لرزہ طاری تھا۔ خوف کے مارے میں گرتا پڑتا اس کے گھر کی طرف بھاگ رہا تھا، کیونکہ اس کے میسیج میں جو لکھا تھا وہ انتہائی خوفناک تھا۔ میسیج میں لکھا تھا کہ بھائی، یہ جو تیرے ساتھ آدمی کھڑا ہے وہ کون ہے؟ اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی پراسرار واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کمنٹ کیجیے اور ہمارے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر آپ کو ہماری سٹوریز اچھی لگیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔